السلام علیکم ڈیئر فرینڈس امید آپ سب ٹھیک ہوں گے یہ بہت یہ باغس اکس من وزٹ کرنے آمت یہ ہمسائے باغ اس بٹ تھی وچو اگر اس گرافٹ کت کرو گرافٹ یت آز برو تر وری کورمت سمپل یت آز آمت اگر اس کت کرو ورائٹی ورائٹی ایس ایس ٹو وچو تھی سائز کیا وچو الانگیشن کیا زبردست وت آؤٹ پرومولین بیو وچو گرافٹ سالم ریکور گمت یہ ایس ایس ٹو پروف حس وت آؤٹ پرومولین اگر ام کلچ کت کرو کم سے کم آرہ سدہ وہر کل حس تھی وچو گروتھ کیا کورمت زبردست حس یہ ایس ایس ٹو حس وچو یہ سمپل آم سمپل یہ آمت وچو کلر تھی زبردست خاص کر وچو تھی ریکور کیا گومت بروٹ سات فروٹ حس یہ تھوڑا بہت فروٹ حس البتہ بڑس وغیرہ وچ میں زبردست بنا وچو بڑس کیا بنا خاص کر گھر بڑس وغیرہ بنا اصل پہ حس سی زبردست آسان حس وچو یہ ایس ایس ٹو باقی وسلام